ترے حسین کا یہ فیض عام ہے کہ نہیں تجھے بتاؤں حسین ہے کون درے حسین کا یہ فیض عام ہے کہ نہیں کبھی جو حر تھا علیہ السلام ہے کہ نہیں فضیلت کفن کربلا کی سن سن کر یزید وقت کا جینا حرام ہے کہ نہیں سنا کی نوک پہ قرآن سن کے مجھ کو بتا خدا حسین سے خود ہم کلام ہے کہ نہیں